प्रोग्राम तर्ज हयात में इस हफ्ते गुफ्तगू होगी इस्लामी लिबास पे। लिबास जो हम अपनाते हैं, हमारा तर्ज ज़िंदगी और तर्ज लिबास कैसा है, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और बेहतरीन लिबास कौन सा लिबास है जो इस्लाम ने इंसान के लिए मुशख़्ख़स किया है, उसका सही तरीक़े इस्तेमाल क्या है या गलत तरीक़ा जो आजकल अपनाया जाता है लिबास पहनने का, वो क्या है, इस पे गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम तर्ज हयात में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरु नासिरिन व मुईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि त्ताहिरीन। नाज़रीन कराम, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम तर्ज हयात के हमरा आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। सबसे पहले आप सबको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद अर्ज़ करते हैं। प्रोग्राम में बात होती है इस्लामी तर्ज ज़िंदगी के बारे में, और आज भी बहुत ही अहम और ख़ूबसूरत मौजू पे हम गुफ्तगू करेंगे और आपकी आरा और तजावीज़ से भी हम आशना होंगे इंशाअल्लाह प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। और वो ख़ूबसूरत मौजू जो हर किसी से ताल्लुक़ रखता है और इंसान चाहता है कि उस पर गुफ्तगू हो, क्योंकि इंसान की ज़रूरत है वो हर दिन में, हर रोज़ में, हर लम्हे वो इंसान मोहताज है उस चीज़ का। वो है इंसान का लिबास, इंसान का ड्रेस, इंसान जो कपड़े पहनता है। हम आज चाहेंगे बात करें इस सिलसिले में कि इंसान को जो लिबास अल्लाह ताला ने दिया है, ये किस तर्ज का होना चाहिए, क्या तरीक़ा है इसका, इस्लाम ने कौन से अनासिर इसके लिए मुशख़्ख़स किए हैं, क्या क्वालिटीज़ बयान की है इस्लाम ने, और इस्लाम जिसे इस्लामी लिबास कहा जाए उसकी क्या ख़ुसूसियत हो सकती है और तरीक़े इस्तेमाल कैसा है इसका, इस सिलसिले में बात करेंगे। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि हस्ब मामूल हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं आये करीमा की तिलावत से, तो आइए मिलके आये करीमा की तिलावत सुनते हैं। या बनी आदम क़द अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम वरीशा वलिबासु तक़वा ज़ालिका खैर ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون۔ ए औलाद आदम, हमने तुम्हारे लिए लिबास नाजिल किया है जिससे अपनी शर्मगाहों का पर्दा करो, और जीनत का लिबास भी दिया है, लेकिन तक़वा का लिबास सबसे बेहतर है। ये बात आयात इलाहिया में है कि शायद वो लोग नसीहत हासिल कर सकें। जी हाँ, ये आये करीमा का तर्जमा है जो हमने आपकी खिदमत में पेश किया, और मुफीद नुकात जो इस आये करीमा में हमने मुशाहिदे किए, और आपने देखा कि खुदावंद करीम की तरफ से एक बख्शिश है, एक अता है ये लिबास, या दूसरे अल्फाज में यूँ कहूँ कि दूसरे आयात का भी जब हम सहारा लेते हैं तो ये बात साबित होती है कि ये लिबास जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है, ये उसकी तरफ से एक नेमत है। लिहाजा यहाँ पे ज़िक्र हुआ कि मैंने नाजिल किया इस लिबास को और इंसान को अता किया। ये सूरह आराफ में ये आये करीमा मौजूद है, और इससे हम ये नतीजा निकालते हैं कि जो लिबास अल्लाह ताला ने इंसान को दिया है, इंसान को इस नेमत के मुकाबले में शुक्रगुज़ार होना चाहिए, इस नेमत का हक़ अदा करना चाहिए। तो ये नेमत जो खुदा ने दी है, दो चीज़ें इसमें हमें काबिल मुलाहिज़ा हैं जो हमें नज़र में रखनी होंगी। एक इसमें लफ्ज़ रेशा आया है और एक लफ्ज़ सवाआत, यानी खुदा जब कहता है कि मैंने इस लिबास को नाजिल किया, तुम्हें बख्शा है इंसान, तो तुम इसके ज़रिए से क्या कहो, सवाआत हर उस चीज़ को कहते हैं कि जिसका ज़िक्र हम आवाम में नहीं कर सकते। इंसान की बॉडी के उस हिस्से को, उस पार्ट को कहते हैं कि जिसका तज़किरा करना आवाम में शर्म का बायस बनता है। लिहाजा अल्लाह ने कहा कि इसके ज़रिए से तुम सत्र करो, इसके ज़रिए से तुम पोशीदा करो उन आज़ा को, अपनी बॉडी के उन पार्ट्स को,
اور دوسری چیز جو اس میں آیا ہے وہ ہے ریشہ. ریشہ عربی میں اصل میں پرندے کے بالوں کو کہتے ہیں. دیکھیں پرندے کی خوبصورتی کس سے ہوتی ہے؟ اس کے بالوں سے ہوتی ہے, اس کے پروں سے ہوتی ہے. جب وہ پرواز کرتا ہے تو اس کے بال جو ہوتے ہیں وہ اس کی خوبصورتی کا سبب بنتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے ریشہ اس کے لیے بھی آپ کو بطور ریشہ یہ لباس تمہیں عطا کیا ہے, یعنی تاکہ اس سے تم خوبصورت بنو. جب تم اس لباس کا استعمال کرو گے اور اس سے اپنے بدن کو چھپاؤ گے تو تمہاری خوبصورتی بڑھے گی اور تمہارے اندر حسن و جمال پیدا ہوگا. یہ کلی طور پہ انسان سے کہا گیا ہے. لہٰذا انسان جب استعمال کرتا ہے تو اس لباس کے استعمال کے اور بھی فائدے ہیں. جیسے انسان اپنے آپ کو طبی یا غیر طبی جو بھی بلائیں یا مضرات ہوتی ہیں ان سے انسان اپنے آپ کو بچا لیتا ہے. اسی طرح سے اپنی جان کی محافظت کرتا ہے سردی سے, گرمی سے, اور اسی طرح سے انسان اپنے آپ کو اس لباس کے ذریعے سے خوبصورت بناتا ہے. جیسے خداوند کریم نے بہت سی چیزیں نازل کی ہے قرآن آسمان سے, اسی طرح سے لباس کو بھی نازل کیا. مثلا قرآن کہتا ہے کہ میں نے حدید یعنی لوہا نازل کیا آپ لوگوں کے لیے, میں نے قرآن نازل کیا ہے. اسی طرح سے کہتا ہے کہ میں نے لباس بھی آپ لوگوں کے لیے نازل کیا ہے. لہٰذا اب یہ ذمہ داری بنتی ہے انسان کی کہ انسان اس کے مقابلے میں اپنے آپ کو مشکور کریں اور انسان خدا کی بارگاہ میں اس ہدیہ الہی کو, اس عطائے الہی کا شکریہ ادا کریں. تو آئیے دیکھیں کہ اس سلسلے میں جو ہم نے یہاں پہ بات کرنی ہے وہ یہی ہے کہ زندگی میں لباس کی کتنی اہمیت ہے, اور یہ اہمیت نہ فقط انسان کے طبعی بدن کے اعتبار سے ہیں چونکہ وہ تو ہے ہی, اس کی ضرورت ہے, لہٰذا اس کو سردی گرمی سے بچانا ضروری ہے. اور یہ لباس کا سلسلہ آج سے شروع نہیں ہوا بلکہ حضرت آدم کی خلقت کے وقت سے لباس کا یہ سلسلہ شروع ہوا. ایک زمانہ تھا جب انسان اپنی احتیاجات اور ضروریات کی بنا پہ انسان اپنے بدن کو چھپاتا تھا, پتوں سے چھپاتا تھا. پھر آگے چل کے جب تمدن اور تہذیب کی دنیا میں آ گیا تو جانوروں کی کھال سے اپنے آپ کو چھپانے لگا. اس کے بعد جب صنعت کا دور آیا تو لباس بنانا شروع کیا. انسان نے مختلف ادوار میں مختلف طریقے سے اپنے بدن کو چھپانے کی کوشش کی. یعنی جتنی تہذیب اور تمدن ترقی کرتی گئی انسان اتنا ہی مہذب بنتا گیا اور اس کے لباس میں بھی اتنی ہی سجاوٹ آتی گئی, اتنی ہی خوبصورتی آتی گئی. لیکن کبھی بھی ہم نے تاریخ میں یہ نہیں دیکھا کہ اس نے لباس کو چھوڑ دیا ہو, اس نے لباس کو ترک کیا ہو, بلکہ یہ جیسے کبھی بھی کوئی ایسا فعل انسان سے سرزد ہوا. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر جو پہلا انسان تھا اس کائنات پہ جو آیا, جو پہلی خاتون آئی, تو اگر کوئی ایسا کام ان سے سرزد ہوا تو پہلی چیز جو ان سے چھینی گئی وہ ان کا لباس تھا. جو شیطان کی طرف سے پہلا کام اس کائنات پہ ہوا وہ یہی تھا کہ انسان اور بشر سے اس کا لباس چھین لیا. جب اس کا لباس چھین لیا تو اس کی جو ایسی پارٹس تھے بدن کے وہ نمایاں ہونے لگے, وہ ظاہر ہونے لگے. لہٰذا خداوند کریم کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے, خداوند کریم کی بارگاہ میں آ کے جب اس نے گریہ کیا, آہوزاری کی اور توبہ ندامت کیا, تب جا کے خدا نے اسے انعام میں یہ لباس عطا کیا. تو خدا کی طرف سے نعمت ہے, خدا کی طرف سے ایک لطف ہے, ایک کرم ہے کہ اس نے لباس ہمیں عطا کیا تاکہ ہم مہذب بنیں. لیکن آج کل کی تمدن اور تہذیب جو مغربی ثقافت کے حامی افراد ہیں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر تہذیب اور تمدن کے ساتھ چلنا ہے تو انسان کو عریان ہونا پڑے گا. حالانکہ تمدن کی نشانی یہ ہے کہ انسان دن بدن اس لباس کے اندر ہو, اس کا جو بھی وجود ہے جو خداوند کریم کی طرف سے اسے ملا ہے وہ اس لباس کے سائے میں چھپ جائیں. یہاں پہ ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان, جیسے ہم احادیث میں بھی دیکھتے ہیں کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بہترین لباس وہ ہے انسان کا جو انسان کو خدا کی عبودیت سے غافل نہ کرے. یہ بہترین لباس ہے کہ انسان کی عبودیت اور عبادت الہی کا سبب بنے وہ لباس. لہذا جو بھی لباس انسان پہنتا ہے اس کا سب سے اہم ترین فائدہ اور اہم ترین اثر یہ ہونا چاہیے کہ وہ اس لباس کے ذریعے سے دن بدن اپنے آپ کو خدا کی بارگاہ میں پیش کرے اور اس کے نزدیک ہو. لیکن اگر اس لباس کے ذریعے سے انسان خدا سے دور ہوتا جا رہا ہے تو یہ لباس اسلامی لباس نہیں ہے. آئے یہاں پہ رہبر معظم کا عظیم خطاب آپ جوانوں کے نام ہے, دیکھتے ہیں کہ رہبر معظم کا خطاب کیا ہے.
نظر اسلام در باب خانواده و جایگاه زن در خانواده نظر خیلی روشنی است. المرأة سیدة بیتها، بزرگ خانه زن خانه است. فرماید زن قهرمان نیست، قهرمانه نیست در داخل خانه، ریحانه است، گل خانه است. محیط خانواده باید برای زن محیط امن، محیط عزت، محیط آرامش خاطر باشه تا زن بتوانه اون وظیفه اساسی خودش رو که همین حفظ خانواده است این رو به بهترین وجهی انجام بده. ولی تحقق خواسته اسلام در خانواده با این بیانات تمام نمیشه، حل نمیشه. احتیاج به ضمانت اجرایی دارد. عمده کار رو خود بانوان باید انجام بدن. شما هستید که می توانید فکر کنید، اندیشه ورزی کنید، مطالعه کنید، معضلات رو در مقام نظر و اندیشه حل کنید و در مقام عمل راه کار اجرایی ارائه بدید. रहबर मुअज़्ज़म इनकलाब का अजीम पैगाम आपने सुना। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो बात हो रही थी लिबास की, और इसी हवाले से जो मगरबी कल्चर और सकाफ़त पनप रही है इस्लामी घरों में और इस्लामी सोसाइटीज़ में, इसके हवाले से हमें बहुत ही होशियार रहना होगा और हमें देखना होगा इस्लाम ने कौन सा लिबास हमारे लिए मुशख़्ख़स किया है और उस लिबास को अपनाने की कोशिश करें। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल व अन यरा असर निअमिही अला अब्दिह, और अल्लाह ताला जो है वो जमील है, वो खूबसूरती को पसंद करता है, और इंसान की खूबसूरती जैसे कि मैंने अर्ज़ किया था इंसान के लिबास में है। अल्लाह ताला चाहता है कि इंसान की इस खूबसूरती पे इंसान जो है मशकूर दरगाह इलाही हो, शुक्र करे खुदा की बारगाह में, और खुदा देखना चाहता है, पसंद करता है, युहिब्बु यानी पसंद करता है खुदा कि वो अपने अब्द के अंदर इस नियामत का असर भी देखे। और ये नियामत का असर किस तरह से, अगर खुदा ने हमें लिबास बतौर नियामत अता किया है तो उसका असर इसमें है कि हम सही इसका इस्तेमाल करें। सही इस्तेमाल लिबास का यही है कि जो शरीयत ने हमारे लिए दायरा मुशख़्ख़स किया उस दायरे को अपनाएं और लिबास को पहनने की कोशिश करें। लेकिन मगरबी सकाफ़त रोज़ बरोज़ और इसी तरह से गैर इस्लामी सकाफ़त जो आजकल अपने आप को मुहज़्ज़ब कहते हैं और तहज़ीब और तमद्दुन याफ्ता कहते हैं, उनकी नज़र में उरियानियत, बिरहनगी और बदन का नुमायाँ होना, उनकी नज़र में ये सबसे अहम चीज़ है जो इंसान को खूबसूरत बना देता है। लेकिन खूबसूरती वो है जिसे खालिक ने पैदा किया, और खालिक जिसे कहे कि ये खूबसूरत है उसे खूबसूरत कह सकते हैं, उसे हुस्न कह सकते हैं, उसे अच्छा कह सकते हैं। लेकिन इंसान खुद से बनाए हुए अपने कवानीन के ज़रिए से किसी भी चीज़ को खूबसूरत कहे तो उसमें वो खूबसूरती नहीं आ सकती। लिहाजा ज़रूरत है कि इंसान इस लिबास का सही इस्तेमाल करे। सही इस्तेमाल इसी में है कि जो दायरा अल्लाह ने मुशख़्ख़स किया उस दायरे को अपनाएं, उस हिसार में रहे, ताकि इंसान इसके ज़रिए से दरगाह इलाही में मकबूल हो और उसकी इबादतें कबूल हों। सही लिबास इंसान का यह है, सही इस्तेमाल लिबास का, कि इंसान की फ़ितरत के मुताबिक और इंसान के जो फितरी तकाज़े उसके मुताबिक इंसान लिबास पहने। तो फितरत का तकाज़ा भी यही है कि चूँकि फ़ितरत इस इंसान की फ़ितरत इलाही है, फ़ितरत इस्लामी है, लिहाजा इस्लाम ने जो चीज़ मुशख़्ख़स की इंसान के लिए वो सबसे बेहतरीन लिबास हो सकता है। और इस आय करीमा में हम देखते हैं कि इन्हीं चीज़ों की तरफ निशानदेही की गई है कि आपके लिए लिबास बनाया गया था ताकि आपकी उरियानियत ख़त्म हो। लिबास इसलिए बनाया गया है ताकि वो चीज़ें नुमायाँ ना हो जिन्हें नुमायाँ करने की ज़रूरत नहीं है सरे आम मलाए आम में। लिहाजा यहाँ पे ज़रूरत इस बात की है कि हम उसके मुताबिक इस इस्तेमाल करें इस लिबास का कि जो फितरत ने हमसे कहा है और हमारी फितरत के मुताबिक लिबास चले। इसके बाद एक और चीज़ जो हमें देखते हैं कि कभी गलत इस्तेमाल होता है, कभी क्या आजकल के दौर में हम देखते हैं कि लिबास का सही इस्तेमाल बहुत ही कम होता है, बल्कि गलत यूज़ और गलत इस्तेमाल बहुत होता है। गलत इस्तेमाल से क्या है, यानी या इंसान इफ़रात व तफरीत से काम ले उसमें, या इंसान इसराफ का शिकार हो। इफ़रात व तफरीत यानी आजकल के मुआशरे में हम देखते हैं इफ़रात
ہی افراد پایا جاتا ہے، یعنی حد سے تجاوز کر چکا ہے انسان، اور جہاں پہ بھی انسان حد سے تجاوز کرے اسے افراد کہتے ہیں۔ آج کل کے دور میں اسلام نے اگر حدیں مقرر کی ہیں، سرحدیں مقرر کی ہے لباس کے لیے، لیکن ان حدوں کو توڑ چکا ہے، ان حدوں کو پار کر چکا ہے انسان، لہٰذا اس اسلامی دائرے سے وہ نکل چکا ہے، لہٰذا یہ استعمال غلط ہے لباس کا۔ مثلا ہمارے یہاں لباس ایک خاتون کے لیے، ایک اسلامی خاتون کے لیے لباس کی حدیں مقرر ہے کہ سر سے لے کے پاؤں تک وہ ڈھکی ہوئی ہونی چاہیے، اسی طرح سے ایک مرد کے لیے کہ اس کے باڈیز کا ایک خاص حصہ جو ہے وہ ڈھکا ہوا ہونا چاہیے، وہ پوشیدہ ہونا چاہیے، اس پہ ستر ہونا چاہیے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل مغربی ثقافت اور غیر اسلامی تہذیب نے اصلی اسلامی تہذیب سے انسان کو دور کیا ہے، اور جو اسلام سے آشنا نہیں ہیں یا اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم نئی تہذیب اپنا کے، مغربی تہذیب اپنا کے ترقی کریں گے اور ہمیں تہذیب یافتہ کہا جائے گا، اور اگر ہم نے اسلام کی روایتیں، اسلام کی سنت پہ عمل کیا تو ہمیں پسماندہ کہا جائے گا، تو ایسے افراد جو ہے اپنا تشخص کھو دیتے ہیں، لہٰذا وہ اسلامی لباس اتار دیتے ہیں اور نئی برہنگی اور عریانیت کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ تو ایسے افراد جو ہے اسلام کی نقطہ نگاہ سے یہ صحیح استعمال نہیں ہے، بلکہ یہ اس لباس کا غلط استعمال ہے، اور یہ وہ اسلام نہیں ہے، یہ وہ طرز زندگی نہیں ہے، اور یہ وہ مسلمان نہیں ہے جو خدا نے ہمارے لیے مقرر کیا تھا، جسے خدا نے، جسے قرآن نے مسلمان کہا ہے، بلکہ مسلمان کی طرز زندگی یہ ہے کہ اس کا لباس اسلامی ہونا چاہیے۔ اور ہم برصغیر میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے، ہماری ماں بہنوں کے لیے، اسی طرح سے ہمارے بڑے بزرگوں کے لیے، جوانوں کے لیے جو لباس وہاں پہ کرتا شلوار کی صورت میں ہے، اور اس کے اوپر جو خاتون دوپٹہ اوڑھتی ہے اور پورا اسلامی طرز سے وہ حجاب باندھتی ہے، تو وہ سب سے بہترین لباس ہے۔ لیکن آج کل کے ماحول میں دیکھتے ہیں اس لباس کو آہستہ آہستہ ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، چاہے وہ باہر سے نئی تہذیب آ رہی ہو یا اس ملک کے اندر کی اپنی جو تہذیب پنپ رہی ہے، تو اس کی وجہ سے، اس کے ذریعے سے ہمیں آگاہ ہونا چاہیے کہ اس پہ باقاعدہ طور پہ کام کیا جاتا ہے، اس پہ بیٹھ کے جو مفکرین ہیں، جو افراد سوچتے ہیں، اس پہ سالوں سال کام کرتے ہیں کہ کس طرح سے آہستہ آہستہ اس حجاب کو، اس پردے کو اور اسلامی لباس کو آہستہ آہستہ کم کریں گے، پھر آ کے وہ اپنا لباس پیش کرتے ہیں آہستہ آہستہ، پہلے فلموں کے ذریعے سے، پہلے سنیما کے ذریعے سے، ٹی ویز کے ذریعے سے، میڈیا کے ذریعے سے، اور پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے، مختلف تصویروں کے ذریعے سے یہ انسان کے ذہنوں میں بھر دیتے ہیں کہ اگر آپ کو نیا بننا ہے، اگر آپ کو ترقی کرنی ہے، تو آپ کو آہستہ آہستہ سے وہ لباس چھوڑنا ہوگا اور آہستہ آہستہ سے عریانیت کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھیں اور اسلامی لباس کو روز بروز فروغ دینے کی کوشش کریں۔ آئیے یہاں پہ وقت ہو چلا ہے ایک اور ویڈیو کلپ کا، ویڈیو کلپ ساتھ مل کے دیکھتے ہیں، اس کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ My name is Fatima. My previous name was Julia. I was born in Australia, Sydney, and my family comes from Greece. Sixteen, 17, I was very much into the way I dressed, my looks, especially what boys thought of me. We liked the attention. With this, in time, as I was growing older, I started to see that the boys, how they treated girls, they disrespected them, the way they dressed, the way they spoke to the boys. I was just an outsider looking in thinking, wow, I'm dressed like those girls. I wonder what the guys that I hang around with think of me.
Some people might just open the Quran and fall in love with Islam. Some people might just, one word might take them. But me, it took a lot of reading because my heart was in love with Christianity. And it just took a lot of digging and research for me to actually get the spark and be like, hang on. And I got a book. Actually, my husband, who was a friend of mine at the time, he actually gave me a book which was Christian and a Islamic debate, which was fantastic because I saw both sides of the story. I said my testimony, and then the heavy weight, the burden was lifted off me. Like, I did not care what will happen. It was 3 years, I think, after I became Muslim. It was the day of Eid al-Fitr. I got a phone call. My dad said to me, I don't want you to come home. I'm so sorry. I'm so sorry. And just my family. I'm so sorry. تو ہم بات کر رہے تھے اسلامی لباس کے بارے میں، اور یہاں پہ میں عرض کرتا چلوں آپ کی خدمت میں کہ اگر انسان جب افراد کا شکار ہوتا ہے، جیسے ہم نے عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ غلط استعمال یہ بھی ہے کہ انسان حد سے گزر جائے، اور حد سے جب گزر گیا تو وہ لباس پھر اسلامی لباس نہیں رہتا بلکہ وہ غیر اسلامی ہو جاتا ہے۔ یہاں پہ ایک اور چیز جو جب یہ افراد کی حد کو طے کرتا ہے انسان، تو مختلف چیزیں آتی ہیں، جیسے انسان شہرت کا لباس پہننے لگتا ہے اور شہرت کے لباس کے ذریعے سے اپنے آپ کو مشہور کرنے لگتا ہے۔ تو یہاں پہ بھی اسلام نے تاکید کی ہے اور منع کیا ہے اس سے کہ انسان لباس شہرت سے بھی پرہیز کرے۔ یہ اسلامی لباس نہیں ہے اگر کسی نے کوئی شہرت کا لباس پہنا ہے، شہرت کا لبادہ اڑائے۔ اور اسی طریقے سے جب انسان اسراف کرے لباس پہننے میں، اسراف کرے اور اسراف سے کامل لباس کو پہننے میں، اور وہ بھی اسلامی لباس میں اگر اسراف کیا انسان نے تو اس کا بھی صحیح استعمال گویا اس نے نہیں کیا ہے۔ ایک اور چیز ہم جو اسلامی لباس کے حوالے سے کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ جیسے آیہ کریمہ میں بھی آیا ہے کہ سب سے بہترین لباس تقویٰ ہے۔ تقویٰ کا لباس اگر انسان پہنے تو یہ سب سے بہترین لباس ہے۔ یہاں پہ 2 چیزیں آیہ کریمہ میں خداوند کریمہ نے بیان کی ہیں، ایک وہ لباس جو ہمارے ظاہری جسم کو چھپاتا ہے، اور ایک وہ لباس جو ہمارے باطنی عیبوں کو چھپاتا ہے اور باطنی گناہوں سے اور برائیوں سے ہمیں دور کرتا ہے۔ جو گندگی انسان کے اندر پائی جاتی ہے یا جس گندگی سے انسان دور رہنا چاہتا ہے وہ صرف تقویٰ کے ذریعے سے رہ سکتا ہے، چونکہ تقویٰ وہ حصار ہے، وہ دائرہ ہے، وہ حفاظتی ایک سسٹم ہے جس کے ذریعے سے انسان اپنی روح کو اور اپنی جان کو محفوظ کر سکتا ہے۔ جیسا انسان ایک مشترک چیز جو ان کے درمیان پائی جاتی ہے لباس بدن اور لباس جان اور روح میں، وہ یہ ہے کہ دونوں حفاظت کرتے ہیں، لیکن فرق یہ ہے کہ جو بدن کا لباس ہے وہ ہمارے بدن کو محفوظ کرتا ہے اور ہمارے بدن کی حفاظت کرتا ہے، لیکن جو لباس جان ہے، جو لباس روح ہے، وہ ہمارے روح کو محفوظ کرتا ہے ہر اس چیز سے، ہر اس برائی سے جو اس کے روح کے لیے نقصان دہ ہو، جو مضر ہو۔ لہٰذا یہ ان دونوں کے درمیان رابطہ کیا ہے؟ ان دونوں کے درمیان رابطہ یہ ہے کہ جو لباس بدن انسان نے پہنا ہے یہ ایسا لباس ہونا چاہیے کہ جو انسان کو اس لباس تک پہنچائے۔ یہ مقدمہ ہے گویا کہ انسان اس لباس کے ذریعے سے اس الہی لباس جسے خدا نے تقویٰ کہا ہے، اور یہ بھی کہا ہے ذالک خیر، یہ سب سے بہترین لباس ہے، تو انسان اس لباس کے پہننے سے اس لباس تک پہنچے۔ تو یہ کب پہنچ سکتا ہے؟ جب انسان اس کا صحیح استعمال کرے، جب وہ حدود اور وہ قوانین جو خدا نے ہمارے لیے مقرر کیے ہیں ان کی رعایت کرے۔ تو آئیے یہاں پہ پروگرام کے اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں جس میں ہم آپ کے آراء اور آپ کی تجاویز دیکھتے ہیں اور ساتھ مل کے دیکھیں کہ آج آپ ہی لوگوں نے ہمارے لیے کیا بھیجا ہے۔
नाज़रीन, आइए प्रोग्राम में आपका फिर से खैर मकदम है। हम बात कर रहे थे लिबास के सिलसिले में और यहाँ पे वक्त हुआ है आपकी तजावीज़ का। आइए देखते हैं कि आप ही में से किसी नाज़िर ने हमारे लिए क्या भेजा है। लिखा है यहाँ पे सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं बशीर साहब? अल्लाह का शुक्र है। सहर टीवी के प्रोग्रामों में काफ़ी तब्दीली आ चुकी है, जिसके लिए सहर टीवी मुबारकबाद की मुस्तहक है। खुदा आप हजरात को जज़ाए खैर अता फरमाएँ। पूरी दुनिया में जहाँ हर तरह की कोशिश की जा रही है कि इंसानियत को शराफत से दूर करे, वहाँ सहर टीवी तन्हा नज़र आता है जो इंसानी अक़दार को परवान चढ़ाने की कोशिश कर रहा है। अहमद रज़ा साहब। अहमद रज़ा साहब, हम आपके मशकूर हैं कि आपने बहुत ही मुफीद पैगाम दिया है। वाकई मानों में जैसे हमने कई प्रोग्राम में भी इसकी तरफ इशारा किया है कि अगर आज के दौर में कहीं पे कोई नूर की किरण नज़र आती है और इंसानी अक़दार को फ़रोग़ देने का कोई हमें मीडिया नज़र आता है, तो वो जमहूरियत इस्लामी ईरान और इनकलाब इस्लामी का मीडिया है, जो हर तरह से यही कोशिश करता है कि किसी भी तरीके से इंसानियत को वो फ़ख्र मिले, इंसानियत को वो मकाम मिले, ख़ासकर चाहे वो मर्द हजरात हो चाहे वो ख़वातीन के हवाले से हो। तो कोशिश यही रहती है कि उन अक़दार को फ़रोग़ दिया जाए और उन अक़दार को ज़िंदा किया जाए जो इंसानियत के लिए हैं, जो इंसानी माशरे को तरक्की तक पहुँचाने के लिए हैं। और आप दोस्तों का साथ रहा और आप नाज़रीन जो हमारे प्रोग्रामों को पसंद करते हैं, वाकई मानों में आप भी मुबारकबाद के मुस्तहक है कि जो आप लोग हमारी रहनुमाई करते हैं और इस प्रोग्राम को मुफीद बनाते हैं। हमारी कोशिश भी इंशाल्लाह यही रहेगी कि रोज़ बरोज़ हमारे प्रोग्रामों में और जो भी अनावीन आप पसंद करते हैं और जिस टॉपिक पे भी आप चाहते हैं कि यहाँ पे गुफ्तगू हो, और इंशाल्लाह हमारे माहिरीन यहाँ पे आके जवाब देते हैं। और कोशिश यही रहती है कि नए नए जो मौज़ूआत आजकल हमारे समाज में पाए जाते हैं कि उन पे बहस होनी चाहिए। कोशिश यही होती है कि ऐसे ही मौज़ूआत का इंतखाब किया जाए और आप तक उनके बारे में जो इस्लामी मालूमात है और इस्लाम का नुक्ता निगाह जो उन मौज़ूआत के सिलसिले में वो बयान किया जाए। तो यहाँ पे वक्त में चूँकि बिल्कुल गुंजाइश नहीं, मैं यहीं पे आप लोगों से खुदा हाफ़िज़ी करूँगा और दुआ यही रहेगी कि खुदावंदा हमारे इमाम में वक्त के ज़ुहूर में ताजील फरमा और हमें उनके आवान व अंसार में करार फरमा। इलाही आमीन। इल्तिमास दुआ। खुदा हाफ़िज़।